بسم اللہ بھی تسا لکھیا ہویا ہے، قادیانی ہیں اور اے جڑا نا بسم اللہ لکھیا ہویا اسلامی شاعر ہے، ٹھیک ہے نا؟ ایک منٹ صدر مومن دے دفتر نہیں ہو سی، اے جڑا نا مینوں اے دفتر تہاڈا کتھے ہے؟ میں تے کہنا ہے اے گول چوک نہیں جڑا ہاں اڈے نال ہی آس پاس گول چوک دے وچ ہی، اچھا نہیں اے دیکھو نا جناب یہ قبضے کی جگہ ہے، ان لوگوں نے جو ہے گورنمنٹ کی جگہ پہ قبضہ کر کے وہ آگے بھی کر رہے ہیں، وہ آگے بھی دیکھیں، اور یہ جو ہے جگہ پہ قبضہ کرتا جا رہے ہیں گورنمنٹ کا، آئیے، اور یہ جھوٹا فراڈ سے یہ یہاں پہ بنایا ہوا ہے کہ یہ قبریں دکھانے کے لیے، اور ساتھ وہ قبریں یہ نئے نئے بنا رہے ہیں۔ میں نے حکومت سے میرا حکومت سے مطالبہ ہے اور جو انتظامیہ ہے کہ فوری طور پر اس پر ایکشن لیں، جگہ پہ قبضہ کر کے جھوٹی قبریں بنا کر، یہ دیکھیں قبریں بنی نہیں ہوئی ہیں، یہ ایسے انہوں نے بنا دیا قبضہ کرنے کے لیے، اور اس کے بعد جو ہے، اچھا دوسرا یہ ان کا قبرستان ہے، یہ ان کا قبرستان ہے، انہوں نے شاعر اسلامی جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم انہوں نے لکھا ہوا ہے، کیا حکومت اس پر کیوں نہیں ایکشن لیتی، کس وجہ سے نہیں لے؟ میرے حکومت سے مطالبہ ہے، مؤدبانہ مطالبہ ہے، ایک تو اس قبضے کو رکوایا جائے کہ یہ جو قبضہ ہو رہا ہے، اور وہ جگہ یہ ساتھ اور بھی گرا رہے ہیں، یہ میں بتاتا چلوں، یہ جو قبریں ہیں اس کو یہ سمجھ لو کروڑوں روپے میں بیچتے ہیں، تو ان کو کس نے اجازت دی کہ یہ قبضہ یہاں پر کریں اور یہ یہاں پہ بنائے؟ پہلے انہوں نے فراڈ سے یہ ایسی جگہ گھیری اور پھر یہ قبریں کر رہے ہیں۔ میرا حکومت سے مطالبہ ہے کہ فی الفور اس پر ایکشن لیا جائے، اور یہاں کا جو ایس ایچ او ہے ان سے بھی میں کہوں گا کہ فوری طور پر اس کو رکوایا جائے، اس سے پہلے کہ ہم احتجاج کریں یا کچھ کریں۔